السلام علیکم، اب یہ ریسکیو والے آ چکے ہیں، مانڈری برج پر کھڑے ہیں، اسٹیل برج ہے جو، اس پر کھڑے ہیں اور یہاں پہ جو رسی یہاں پہ جہاں پہ پھینکی گئی ہے یہ آپ کے سامنے، یہاں پہ ایک بچہ تھا وہ نہاتے ہوئے یہاں پہ ڈوب گیا، جان کی بازی ہار گیا، ایک ہی باپ کے ایک ہی بیٹا تھا، اور تقریباً 3 گھنٹے کے بعد یہ ریسکیو والے یہاں پہ پہنچے ہیں، ابھی بھی یہاں پہ کھڑے ہیں، کچھ نہیں کر رہے، کچھ بھی یہ نہیں کر رہے ہیں، صرف یہاں پہ کھڑے ہیں، لوکل لوگ ہیں یہاں پہ، وہ ڈنڈے لے کر، ابھی تو دریا بہت کم ہے، سکی کناری جو ڈیم بنا تھا اس کی وجہ سے ٹنل میں ڈال دیا گیا ہے، جس کی وجہ سے بجلی بنا رہے ہیں، اور دریا بہت کم ہے، کوئی بھی ایکشن نہیں لے رہا، یہ اپنے لوگ ہیں، نوجوان رشتے دار وغیرہ، وہ ڈنڈے لے کر موجود ہیں، اپنی مدد وہ اپنے تحت کر رہے ہیں، یہ دیکھیں ریسکیو والے وہاں ہی کھڑے ہیں، اپنی مدد اپنے تحت ہے، یہاں پہ ایک لڑکے وہ بہت تیز ہے، آفتاب نامی شخص ہے، تو وہ آپ کو ہم دکھائیں گے، پہلی ویڈیو میں آپ کو ہم نے دکھایا، اور اس ویڈیو میں بھی، اس کے بعد والی جو ویڈیو آئے گی اس میں ہم آپ کو دکھائیں گے، جب کبھی بھی کوئی ایسا اسکول میں یا کسی جگہ میں کسی کتاب میں کسی حادثے کے بارے میں یا پانی یا جھیل یا دریا کے بارے میں لکھا ہوا آتا ہے تو کہتے ہیں کہ فوراً 112 پر کال کریں، لیکن 3 گھنٹے ہو گئے کال کیے، ابھی پہنچے ہیں، ابھی بھی ان کا دل نہیں کرتا کہ ہم اس ٹھنڈے پانی میں کودیں۔